बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, आज वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने सदर ममलकत आरिफ अलवी से मुलाकात की है, जिसमें सियासी व इक़्तिसादी मामलात पर तफसीली बातचीत हुई। ख्याल रहे कि रवां माह में इसहाक डार की सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी से ये तीसरी मुलाकात है। इन मुलाकातों में पीटीआई और मौजूदा हुकूमत के दरमियान देरीना मामला तय करने की कोशिश की गई है, ताहम अभी तक इस सिलसिले में खातिर ख्वाह कामयाबी हासिल नहीं हो सकी है। लेकिन इस मुलाकात के हवाले से ज़राए का कहना है कि यह मुलाकात खासी उम्मीद अफजा रही है। मज़कूरा मुलाकात में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई असम्बलियों की मुमकिना तहलील की खबरों के हवाले से भी बातचीत की गई है, जबकि अगले आम इंतखाबात पर भी तफसीली बातचीत हुई है। नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि पाकिस्तान इस वक्त बदतरीन माली बहरान से गुजर रहा है, ताहम इस बहरानी सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए वज़ीर ख़जाना इसहाक डार और उनकी टीम कोशिशें जारी रखे हुए है, जिसके नतीजे में सूरत हाल में बतदरीज बेहतरी नज़र आ रही है। लेकिन चूँकि मार्केट में सट्टाबाज और मुख्तलिफ किस्म की माफिया सरगर्म है, जिसकी वजह से मार्केट में बार बार पैनिक की सूरत हाल पैदा हो रही है, जबकि दूसरी तरफ इस सूरत हाल में केपी और पंजाब की हुकूमतें वफाकी हुकूमत के साथ ताउन नहीं कर रही, जिसके नतीजे में मुल्क के मालियाती अशारिये मजीद अबतरी का शिकार हैं। ज़िम्मेदार ज़राए का कहना है कि वज़ीर ख़जाना इसहाक डार और सदर ममलकत आरिफ अलवी के दरमियान इस मुलाकात में मुल्क की माली व इक़्तिसादी सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू हुई और मुल्क के दरामदी बिल के बारे में इसहाक डार ने सदर ममलकत को सूरत हाल से आगाह किया। इस मुलाकात में इसहाक डार ने सदर ममलकत से कहा कि वो इस सिलसिले में अपना किरदार अदा करें और पंजाब और केपी की हुकूमतों से कहें कि वो वफाकी हुकूमत से ताउन करें, ताकि दरामदी बिल को कंट्रोल करने के साथ साथ IMF के प्रोग्राम को भी जारी रखा जा सके। इसहाक डार ने सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी से कहा है कि वो मुल्क की इस नाजुक मुआशी सूरत हाल को बेहतर बनाने में मुस्बत किरदार अदा करें। नाज़रीन, ये भी खबरें हैं कि दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुलाकात के दौरान मुल्क में सियासी इस्तेकाम लाने के लिए तहरीक इंसाफ से ताउन पर भी बातचीत की गई है। इस हवाले से ज़राए का दावा है कि मुलाकात में सदर ममलकत ने पीटीआई की क़यादत से बातचीत करने का वादा भी किया है। अलावा अज़ीम मज़कूरा मुलाकात में वज़ीर ख़जाना ने सदर ममलकत को इस बात से भी आगाह किया कि हुकूमत मुल्क भर में बाजार शाम 6 बजे बंद करने पर गौर कर रही है, ताकि बिजली की बचत की जा सके, जबकि दफातर के औकातकार को भी कम करने पर गौर किया जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान की तरफ से केपी और पंजाब असम्बलियों को तहलील करने के सर संगीत में इजाफा हो गया है और इस सिलसिले में इमरान खान मुसलसल इजलास भी कर रहे हैं, ताकि वो हुकूमत पर दबाव में इजाफा कर सकें और वफाकी हुकूमत को मजबूर कर सकें कि वो कौमी असम्बली तहलील करके आम इंतखाबात की तरफ जाए। लेकिन जवाब में वफाकी हुकूमत मजबूती के साथ खड़ी है और वो कबल अज़ वक्त इंतखाबात करवाने का कोई इरादा नहीं रखती। जी नाज़रीन, यहाँ ये बात बहुत ज़्यादा गौर तलब है कि एक तरफ तो इमरान खान और उनकी जमात केपी और पंजाब असम्बलियाँ तहलील करने की मुसलसल धमकियाँ दे रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ आज पंजाब काबीना में एक और वज़ीर को शामिल कर लिया गया है। ख्याल कास्त्रो ने आज गवर्नर पंजाब वलीउर रहमान से अपने ओहदे का हल्फ लिया। ये मौजूदा सूरत हाल में न सिर्फ हैरान कुन है और इमरान खान की धमकियों की नफ़ी है, बल्कि शायद इस बात की तरफ वाज़ेह इशारा है कि वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही फ़िलहाल पंजाब असम्बली तहलील करने का कोई इरादा नहीं रखते। पंजाब काबीना में एक ऐसे वक्त में नए वज़ीर की शमूलियत की गई है जब इमरान खान और उनकी पार्टी की तरफ से असम्बलियाँ तहलील करने की धमकियों और नारों से हुकूमत पर दबाव में इजाफा करने की कोशिश की जा रही है। यह सूरत हाल इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि इमरान खान खुद भी असम्बलियाँ तहलील करके मौजूदा सेटअप में अपने आप को बेआसरा नहीं करना चाहते। शायद इन्हें परवेज़ इलाही ने बड़ी हद तक राम कर लिया है, क्योंकि असम्बलियों की तहलील की सूरत में
عمران خان اور ان کے ساتھیوں کا قانونی شیلٹر ختم ہو جائے گا جو انہیں کے پی اور پنجاب کی حکومتوں نے فراہم کیا ہوا ہے، اور ساتھ ہی ان کے ہیلی کاپٹر کے جھولے بھی ختم ہو جائیں گے۔ جی ناظرین، اس وقت حقیقت حال یہ ہے کہ عمران خان مسلسل لاہور میں قیام پذیر ہیں، اور وہ اس خوف سے اسلام آباد میں اپنے گھر بنی گالہ کا رخ نہیں کر رہے ہیں کہ اگر وہ اسلام آباد جائیں گے تو انہیں گرفتار نہ کر لیا جائے، جبکہ پی ٹی آئی کے دیگر رہنما بھی جن کے خلاف موجودہ دور حکومت میں مقدمات قائم ہوئے ہیں، انہیں بھی اپنی گرفتاری کا ڈر ہے، جس کی وجہ سے یا تو وہ کے پی میں قیام پذیر ہیں یا پھر وہ صرف پنجاب جا کر اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں۔ ایسی صورتحال میں اگر عمران خان کے پی اور پنجاب اسمبلیاں تحلیل کرتے ہیں تو انہیں سب سے زیادہ خود ہی نقصان اٹھانا پڑے گا، جس کا پی ڈی ایم کی حکومت بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے گی۔ لہٰذا اس بات کے امکانات بہت ہی کم ہیں کہ عمران خان کے پی اور پنجاب کی صوبائی اسمبلیاں تحلیل کریں، تاکہ دھمکیاں اور نعرے بازی اپنی جگہ پر، لیکن وہ پوری شدت کے ساتھ وفاقی حکومت پر دباؤ بڑھا رہے ہیں۔ شاید اسی کا نام سیاست ہے۔ جی ناظرین، یہاں ہم عمران خان کے اس یو ٹرن کا ذکر کیے بغیر بھی نہیں رہ سکتے کہ انہوں نے نئے فوجی قیادت سے ایک مرتبہ پھر رابطہ بڑھانے کی کوششیں تیز کر دی ہیں، اور فواد چودھری سمیت دیگر رہنماؤں کو اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات کو بہتر بنانے کا ٹاسک دے دیا ہے۔ اس سلسلے میں ذمہ دار ذرائع کا کہنا ہے کہ گزشتہ دنوں پی ٹی آئی کی سیکنڈ ٹیئرز لیڈرشپ نے کچھ اہم ملاقاتیں بھی کی ہیں۔ ان ملاقاتوں کی ارینجمنٹ میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے اہم کردار ادا کیا۔ ڈاکٹر عارف علوی نے گزشتہ دنوں عمران خان کو بھی ایک براہ راست پیغام بھیجا تھا کہ عمران خان نئی فوجی قیادت کے بارے میں کوئی منفی بیان بازی نہ کریں، جبکہ عمران خان اپنی سوشل میڈیا ٹیم کو بھی اس حوالے سے کنٹرول کریں تاکہ وہ نئی فوجی قیادت کے بارے میں کوئی ایسی بات نہ کرے کہ جس سے فوج کے وقار کو ٹھیس پہنچتی ہو۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اس پر عمران خان نے مثبت رد عمل کا اظہار کیا اور اپنی پارٹی کے اہم رہنماؤں کو بھی متحرک کر دیا ہے کہ وہ نئی فوجی اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات کو بہتر بنانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ تاہم دوسری طرف عمران خان سابق آرمی چیف کے بارے میں مسلسل بیانات دے رہے ہیں اور انٹرویوز ان پر ڈبل گیم کھیلنے کا الزام لگا رہے ہیں۔ ناظرین، عمران خان کا یہ ٹریک ریکارڈ ہے کہ ماضی میں جس نے بھی ان کے ساتھ نیکی کی ہے، اس کا جواب عمران خان نے بدی ہی کی شکل میں زہر اگل کر ہی دیا ہے۔ یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ جنرل باجوہ نے آؤٹ آف وے جا کر عمران خان کو پروان چڑھایا اور ان کی نہ صرف حکومت قائم کروانے میں اپنا کردار ادا کیا بلکہ 3.5 سال ہر موقع پر ان کی مدد کی۔ اہم بات یہ ہے کہ اس کا اعتراف خود عمران خان بھی کرتے رہے ہیں، لیکن اب جب جنرل باجوہ ریٹائر ہو گئے ہیں تو عمران خان نے اپنی عادت اور طبیعت کے مطابق ان کے خلاف زہر اگلنا شروع کر دیا ہے۔ ناظرین، دوسری طرف اگر ماضی قریب کی بات کی جائے تو عمران خان نے اپنے دور حکومت میں نہ صرف اپنے قریبی ساتھیوں کے ساتھ ڈبل گیم کھیلا ہے بلکہ وہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ بھی ڈبل گیم کھیلتے رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے اتحادی ان سے خوش نہیں تھے، جبکہ بیشتر مواقع پر عمران خان نے اپنے حکومت میں فوج کو بھی ڈچ کیا تھا، جس کی وجہ سے جنرل باجوہ ان کے خلاف ہو گئے تھے۔ لیکن قیامت کی نشانیاں ہیں کہ آج عمران خان جنرل باجوہ پر ڈبل گیم کھیلنے کا الزام لگا رہے ہیں۔ ناظرین، یہاں ہم اس بات کی وضاحت ضروری سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی طرف سے جنرل باجوہ پر الزام تراشی کے حوالے سے اس وضاحت کا قطعی طور پر مقصد یہ نہیں کہ ہم جنرل باجوہ کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں اور ان کے لیے کسی بفر زون کا کردار ادا کر رہے ہیں، بلکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب کوئی بھی ادارہ یا شخص اپنے آئینی کردار سے آگے بڑھ کر کوئی کام کرتا ہے یا کسی بھی شکل میں آئین پاکستان کی پامالی کرتا ہے تو پھر اسے تاریخ اچھے الفاظ میں یاد نہیں رکھتی۔ جی ناظرین، ایک طرف تو دنیا بھر میں انسانی نظام ہے لیکن دوسری طرف ایک قدرت کا نظام بھی ہے۔ جب انسانی نظام اپنی حدوں کو چھو لیتا ہے تو پھر قدرت کا نظام حرکت میں آتا ہے، اور پھر قدرت کا نظام ہر انسان کے سامنے وہی کچھ لاتا ہے جو کچھ اس نے ماضی میں کیا ہوتا ہے۔
شاید اس کو آفاقی نظام انصاف کہا جاتا ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے آئین سے انحراف کیا جس کا اعتراف انہوں نے خود کر لیا ہے۔ یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ پاکستان میں حکومتیں بنانے اور گرانے میں ایک طاقتور ادارے کا کردار رہتا ہے۔ یہ پاکستان کی سیاست کا وہ کھلا راز ہے کہ جس کا رازدار پاکستان کا ہر باشعور شہری ہے کہ یہاں حکومتیں کیسے بنتی اور کیسے ختم ہوتی ہیں۔ خود عمران خان کی حکومت کو ایک خاص منصوبہ بندی کے تحت لانچ کیا گیا، لیکن جب عمران خان مطلوبہ نتائج نہیں دے سکے تو پھر عمران خان کے ساتھ بھی وہی کچھ ہوا جو ماضی میں مختلف حکومتوں کے ساتھ ہوتا رہا ہے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام کے لیے اپنے میزبان جی ایم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔